क्या नए सूबों के ऊपर जब बात आती है तो सारे लोग खामोश हो जाते हैं? मुझे इसके ऊपर 3 चीज़ों को बताएं। जी मलिक साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आपने तो बड़े बड़े सवाल कर दिए हैं तीनों। लेट्स टेक इट वन बाय वन। पहला आपका ये मामला कि क्योंकि बड़ी मुल्क में बाज़ गश्त है 27वीं आइनी तरमीम की, बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं। हम चाह रहे हैं कि ये तरमीम ज़रूर हो, और जो लोग नाकदीन हैं 26वीं आइनी तरमीम के और इस बुनियाद पर नाकद हैं कि अदालती इख्तियारात को सल्ब किया गया है, मैं उनके जवाब में हमेशा ये राय देने में बिल्कुल नहीं कतराता कि स्पाइनलेस पार्लियामेंट से बेटर देयर शुड बी नो पार्लियामेंट। जो इख्तियार आइन ने तजवीज़ किया, उस इख्तियार को सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले में, जो कि बेसिक स्ट्रक्चर्स का फ़ैसला था, आज से कोई 1.5-2 दिहाइयाँ कबल वो फ़ैसला दिया गया और ज़बरदस्ती बाय फोर्स पार्लियामेंट को बो डाउन कराया गया और पार्लियामेंट से बेसिक स्ट्रक्चर की बुनियादी ढांचे की एक ऐसी तशरीह कराई गई जो किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं थी, और उस बोझ तले ये पार्लियामेंट दबी रही। कहा यह गया कि जजेस की अपॉइंटमेंट भी जजेस खुद करेंगे, उनकी रिमूवल भी जजेस खुद करेंगे, और उसकी जो रैशनल ढूंढी गई, जो उसके अंदर वजह ढूंढी गई, वो ये ढूंढी गई क्योंकि ये सेपरेशन ऑफ पावर्स हैं, यानी पार्लियामेंट लेजिस्लेचर एक अलहदा चीज़ है, एग्जीक्यूटिव एक अलहदा चीज़ है, और ये जो है जुडिशरी ये एक अलहदा चीज़ है। तो इसको जो इसकी जो सेपरेशन है वो ये सजेस्ट करती है कि बुनियादी ढांचे को ना छेड़ा जाए, और बुनियादी असूल को छोड़ते हुए कि अवाम हाकमियत का सरचश्मा है। अवाम अल्लाह अलमाइटी के बाद ये कॉन्स्टिट्यूशन कहता है कि दे आर द सोल सॉवरेन्स। बेशुमार सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स ये कहती हैं। तो वो जिनको मुंतखब करते हैं, तो लैटिन का एक मैक्सिम है जिसमें द वन हु गिव्स बर्थ, जिसका मतलब है कि इट इज़ द मदर, वो है माँ। तो वो बर्थ देती है, चाहे एग्जीक्यूटिव को बर्थ दे, चाहे जुडिशरी को बर्थ दे। पार्लिमान किसी तौर पर भी ऐसे नहीं होता कि वो इनक्रोच कर रही है, वो तो जन्म दे रही है। तो वो उस अजीब सी तशरीह के नतीजे 16-17 साल 18 साल ये पार्लियामेंट, स्पाइनलेस पार्लियामेंट, मुझे बड़ा एतराज़ रहा इस पार्लियामेंट के किरदार पे। एंड इवेंचुअली इफ इट हैज स्टूड अप, और उसने कहा कि नहीं, क्या बात कर रहे हैं, हाउ कैन एनीबडी बी जज ऑफ हिज ओन कॉज, यानी मेरे खिलाफ कोई मुकदमा है और मैं खुद ही उस पर फैसला दे दूंगा, कैसे हो सकता है? तीसरे फरीक को सुनना पड़ेगा। तो ये तो तरमीम 26वीं, तो जो इसके नाकिद हैं वो अपने किसी पॉलिटिकल रीजनिंग पर तो कोई बात ज़रूर कर सकते होंगे कि जो उनको सूट करती हो सूटेबिलिटी के तहत, लेकिन सबको पता है कि दुरुस्त हुई और ठीक हुई, ये करना लाजमी था। और इसी तरह से हम कह रहे हैं कि ये 27वीं आइनी तरमीम लोकल गवर्नमेंट्स के बारे में, अगर आपको ये 27वीं आइनी तरमीम करनी पड़ती है तो फिलफौर करें, और इस पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ की अगर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस भी होती है तो प्लीज़ करें। ये जो आपके शहरी का और रियासत का मुआहदा है उसको मजबूत रखने के लिए लाजिम है। अब रही तीसरी बात आपकी सूबों के मामले में। देखिए, हम सूबों के मामले में, क्योंकि ये पार्टी पोजीशंस पे बात होगी, तो आई एम नॉट इन अ पोजीशन टू मेक अ स्टेटमेंट वेरी लाउड, एंड आई मीन नो कैपेसिटी कैन मेक इट। ये तो उन लोगों के पास से बात आनी चाहिए जो जिम्मेदारान हैं, और देखें कि क्या बंदोबस्त 4 सूबों के साथ चलाया जा सकता है, या इनको बढ़ाया जा सकता है, या कम किया जा सकता है। तो लेट इट कम, जब आएगी तो हम भी अपनी आवाज़, आपको पता है, दबा के नहीं रखेंगे। वट एवर वुड बी राइट वी वुड से इट। और जहाँ तक लोकल गवर्नमेंट्स का तल्लुक है उसके मुतल्लिक मैंने आपकी आखिरी बात हाई कोर्ट वाली बड़ी अच्छी किया आपने। आई एम ग्लैड दैट यू रेज दिस पॉइंट मलिक साहब। हाई कोर्ट का सूबाई असम्बली के मामलात में या कौमी असम्बली के मामलात में मुदाखलत, उसके रूल्स के मुतल्लिक, तो ये सेटल्ड प्रिंसिपल है, नहीं कर सकते। लेकिन मैं इस हद तक तस्लीम करता हूँ कि हाई कोर्ट का ये इख्तियार कि अगर कोई रुकने असम्बली परपेचुअलिटी के साथ उनको राइट ऑफ रिप्रेजेंटेशन ऑफ देयर कॉन्स्टिट्यूंसी डिनाई किया जा रहा हो, तो हाई कोर्ट को मुदाखलत करनी चाहिए, ये दुरुस्त है। और अगर वो इस हद तक करते हैं जहाँ पे फायर वॉल जो कि क्रिएट किए आर्टिकल 69 ने, वो ब्रीच ना हो, और जहाँ पर किसी का फंडामेंटल राइट उस कॉन्स्टिट्यूएंट का, किसी हल्के के बंदे का, कि जी मेरे नुमाइंदे चौधरी अहमद इकबाल थे
اور ان کو کسی وجہ سے روک دیا گیا ہے اور وہ پچھلے تواتر کے ساتھ کئی سالوں سے وہ اسمبلی کے اندر نہیں جا پا رہے یا کئی مہینوں سے نہیں جا پا رہے کہ ان کو جانے نہیں دیا جاتا، تو میرا حلقہ حق نمائندگی سے محروم ہو گئے اس حد تک. لیکن ہاؤس کیسے چلنا ہے نہیں کر سکتے. ملک صاحب آپ نے ابھی بات کی اور ایک بڑا انتہائی سینسٹیو اس میں جو ایشو چل رہا ہے، میں سمجھتا ہوں شاید آپ نے یہ سمجھا جائے کہ آپ نے اس کی ایک بحث کا آغاز کر دیا، کیونکہ آپ حکمران جماعت کی آئینی کمیٹی کے بھی، آئینی ٹیم کے بھی ممبر بھی ہیں اور آپ خود بھی ایک قانون دان بھی ہیں. کیا یہ سمجھا جائے، یہ سوال ہے کہ 27ویں آئینی ترمیم میں جو سب سے اہم مطالبہ کیا جا رہا ہے ایک اہم تعیناتی کے حوالے سے اس کو انڈورسمنٹ کے لیے، کیا یہ اس طرف بھی جانے کی طرف ایک راستہ کھلے گا؟ اور جہاں تک آپ مقامی حکومتوں کی بات کر رہے ہیں لیکن یہ اس طرف بھی لے کے جائے گا، کیونکہ مولانا فضل الرحمان جو آپ کے پرانے حلیف بھی رہے ہیں وہ بھی ان کی طرف سے بھی اشارے آ رہے ہیں، کچھ لوگ نواز شریف صاحب کو جوڑ رہے ہیں، کیا اس طرف جائے گا یا نہیں؟ یہ صرف قیاس رہے ہیں. نہیں، میرا نہیں خیال آسم کہ اس پہ کوئی اتنی لمبی بحث ہے، اور یہ کیونکہ میرے آئی ایم ناٹ پریوی ٹو سچ ڈیٹیلز. میں بھی آپ کی طرح ایک قاری ہوں، اخبار سے دیکھ لی، ٹی وی سے سن لیا. سو وہ جو بحث چل رہی ہے میرے، کیونکہ یہ معاملہ بالکل ایبسلیوٹلی فیڈرل ڈومین میں ہے اور اس اسمبلی کے متعلقہ نہیں ہے، اور آج تک ہم نے اس میں کوئی اپنی کوئی ایسی پوزیشن ہماری ہے نہیں دیکھنے کی. لیکن جہاں تک میرا یہ خیال ہے کہ جہاں تک اس ترمیم کا تعلق ہے، اگر کچھ اور وہ کرتے ہیں نہیں کرتے، آئین میں کوئی ہوتا ہے نہیں ہوتا، ہم قومی اسمبلی سینٹ سے کہہ رہے ہیں کہ 27ویں ترمیم کرنی ہے تو اس شہریوں کو اور ریاست کا معاہدہ مضبوط کریں. ملک صاحب یہ فرمائے گا کہ مولانا فضل الرحمان جو ہے وہ بڑی دھواندار قسم کی گفتگو کی ہے، اس میں ایک تو انہوں نے ثانیہ ملیکی کے اوپر بڑی سخت تنقید کی ہے. ملک احمد خان اسپیکر پنجاب اسمبلی، ملک صاحب کیا آپ اپنی ذات کے کٹہرے اندر اپنی ضمیر کی عدالت میں کبھی ایسا نہیں ہوا کہ اپنی ہی مجرم بن کے کھڑے ہوئے ہوں؟ سوال یہ ہے ملک صاحب کہ کیا وہاں پہ گولیاں چلی تھیں؟ گولیاں کس نے چلائی تھی؟ کس نے اجازت دی گولیاں چلانے کی؟ کیا واقعہ ہی وہاں پہ جو لوگ جو ہمارے ہیں، جو ایس ایچ او شہید ہوا وہ بھی ہمارا اپنا، جو دوسرے تھے وہ بھی ہمارے اپنے، گولی چلانے کی نوعیت کیوں سامنے آئی، کیوں چلانی پڑی، اور اس کے اوپر ابھی تک واضح موقف کیوں سامنے نہیں آ سکا؟ یہ مولانا نے کل کہا، ایک اس کا جواب مانگا. دوسرا، جو 10,000 روپیہ پنجاب حکومت کی طرف سے بقول ان کے کہ جو امام مسجد ہے ان کو دیا جا رہا ہے، یہ ہم آپ کے منہ پہ مارتے ہیں، یہ کس تک کے پاس ہے، کیا کہیں؟ اچھا چلے، بڑا اچھا کیا آپ نے بھی. مجھے آئی لائک اف سم فرینڈ آف مائن، اگر کوئی دوست اتنے اسٹریٹ سوال کرے، وہ میرا یہ کام نہیں تھا لیکن میں آپ کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں. دیکھیں، مسئلہ یہ ہے کہ میں آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھتا ہوں. میرے سامنے پچھلے کوئی 10 سالوں کی تصویر ہے اور وہ تصویر بڑی خوفناک ہے. میں نے فیض آباد چوک کو جلتے دیکھا، میں نے مری روڈ کو جلتے دیکھا. میں نے ایک پاکستانی شہری کے طور پہ سوچا کہ میرے نصیب میں یہ کیوں لکھا گیا. میں نے دیکھا کہ چند لٹھ بردار نوجوان ہاتھوں میں بڑی بڑی لٹھیں لیے، ڈنڈے لیے، پبلک پراپرٹی کو توڑ رہے، اور میں ایک سہما ہوا، ڈرا ہوا، سر نیچے کیے کھڑا شہری تھا، اور میں دیکھ رہا تھا کہ ان پہ تو میرے ٹیکس کے کروڑوں روپے خرچ ہوئے ہیں، میرے پیسے کے ساتھ یہ املاک بنی ہے، پرائیویٹ سٹیزنز. میں نے دیکھا، ایک تصویر اخبار میں دیکھی کہ ایک شخص بارش اور ہاتھ میں ایک بازو، کٹا ہوا بازو پکڑ کر بھاگتا جا رہا ہے جس پہ سونے کی چوڑیاں ہیں. میں نے دیکھا کہ بچے اور بچیاں بلک کر رو کر سہمے ہوئے اپنے ماں باپ کے سینوں کے ساتھ چمٹے ہوئے تھے. تو میں بڑی تشویش میں تھا کہ یہ میرا وہ پاکستان جس کو میں اپنی امیدوں کا مرکز سمجھتا ہوں، جس کو میں ترقی کا گہوارہ دیکھنا چاہتا ہوں، آج اس میں یہ لا لیسنس کیوں ہے؟ وائی؟ آئی واز ورڈ. پھر وہ فلم وہاں ختم نہیں ہوئی. میں نے اس کے اگلے سال اس کو لاہور کے مال روڈ پہ ایسے دیکھا. پھر اس سے اگلے سال میں نے شادرہ میں اس کو دیکھا. میں نے کہا مسئلہ کیا؟ انہوں نے کہا کہ کوئی عدالت کا فیصلہ ہے جس کے نتیجے میں یہ ہو رہا ہے. میں نے کہا کہ اگر عدالت کا فیصلہ ہے تو عدالت کے اس فیصلے کے خلاف اپیل کا حق ہے، ایک نظام موجود ہے، تو میں نظام کو پسے پشت پھینک کے اسٹریٹ پہ موب مینٹیلٹی کریٹ کر کے
یہ گھراؤ جلاؤ، یہ لاشیں گرانی. پھر میں نے دیکھا کہ خندقیں کھد گئیں. پھر میں نے دیکھا کہ سڑک کے اوپر کچھ ایسے بلوائی طور پر آتے لوگوں کو روکنے، جن کے ہاتھوں میں پہلے تو جو صرف گلیلے اور ڈنڈے تھے، اب کلیشنکوفز تھیں، اور وہ سیدھا پولیس کی وردی پہ شوٹ کر رہے تھے، اور وہ سیدھا گولیاں مار کے رینجرز کے جوانوں کو شہید کر رہے تھے. تو مجھے غصہ چڑھا. آئی واز اینگری اینڈ اینگری ود دا گورنمنٹ. اور بھائی تمہارے ہمسائے میں یہ ہندوستان کو، جس کو میں اپنا اس کو دشمن بھی کہتا ہوں کہ میرے ساتھ لڑتا ہے، وہاں پہ ایک رام رحیم نامی آدمی کسی ریلیجس ریزن پہ عدالت سزا دیتی ہے، اس کے خلاف لاکھوں افراد بار پروٹیسٹ پہ نکلتے ہیں اسٹریٹ پہ، اور وہاں پر لا اینڈ آرڈر مینٹین کیا جاتا ہے ریاست کی ذمہ داری کے طور پہ. اس میں 100 لوگ مر جاتے ہیں کم و بیش، بٹ ریٹ آف دا گورنمنٹ مینٹین ہوتی ہے.